إلهي وسيدي ومولاي. جب مان لیا ہے کہ الہ فرمان روا اللہ ہے, اللہ کو جب فرمان روا مانا ہے تو اب فرمان پہ باری اب بات آ جائے گی. اگر فرمان مانا تو لا الہ ٹھیک کہا ہے, سچ ہے. اگر فرمان نہیں مانا, ان الحکم الا للہ اگر نہیں کہا, وہ لا الہ الا اللہ بھی جھوٹ ہو جائے گا, اس کو بھی کہا جائے گا کہ یہ بھی اس نے غلط کہا ہے. اگر دنیاوی مثال میں, عام مثال میں, ایک انسان جاتا ہے کسی ایسے محکمے میں, ادارے میں, جہاں اس نے کسی کو فرمان روا مان لیا ہے, فرمان روا اس کو مان کر اب آباد جاتی ہے بات اس کے فرمان کی. جب فرمان روا مانا, اس نے فرمان دیا, فرمان نہیں مانا. پہلے جو اس نے اقرار کیا تھا آپ فرمان روا ہیں, فرمان نہ ماننا گواہی ہے اس کے جھوٹ ہونے پر کہ وہ بھی غلط کہا تھا, تو نے اقرار نہیں کیا تھا. اس لیے منافق رسول اللہ کو کہتے ہیں رسول ہیں, آپ اللہ کے رسول ہیں, اور قرآن کریم کا فرمان ہے کہ منافق جب کہتا ہے رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں, یہ منافق جھوٹ بول رہا ہے, کذاب ہے. یہ تو صحیح کہہ رہا ہے, منافق کہہ رہا ہے رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں, اور وہ حقیقتاً اللہ کے رسول ہیں. اللہ کے رسول کو اللہ کا رسول کہنا جھوٹ نہیں ہے. کوئی کافر کہے, منافق کہے, مومن کہے, اللہ کے رسول کو رسول کہیں, ٹھیک کہہ رہا ہے. لیکن قرآن کا فرمانا ہے کہ منافق جھوٹ بول رہا ہے. کیوں جھوٹ بول رہا ہے؟ اس لیے کہ جب آپ نے مانا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں, یعنی اللہ کا پیغام لے کر آئے ہیں, تو پھر بات فوراً پیغام پہ آ جاتی ہے. کسی کو پیغامبر ماننا, پیغام لانے والا ماننا, اعلان ہے پیغام کی اطاعت کا, پیغام تسلیم کرنے کا. پیغمبر مان لیا, پیغام نہیں مانا, تو وہ جو پہلی گواہی دی تھی رسول ہیں اللہ کے, رسول اللہ رسول ہیں, وہ گواہی بھی جھوٹی قرار دی جائے گی, وہ بھی کذب قرار دیا جائے گا. اس لیے سورہ منافقون میں منافقون کی یہ صحیح بات کہ رسول اللہ اللہ کے رسول ہیں, اس کو جھوٹ قرار دیا کہ منافق کاذب ہیں. کیوں؟ کہ پیغمبر مان رہے ہیں, پیغام نہیں مانتے. رسول مانتے ہیں, وہ رسالت جو لے کر آئے ہیں پیغام اللہ کا, رسالت پیغام کو کہتے ہیں. وہ رسالت جو لائے ہیں, پیغام جو لائے ہیں, اس پیغام کو تسلیم نہیں کرتے. لا الہ کہہ دیا ہم نے, جس طرح علامہ اقبال کا فرمانے کہ زبانی کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, اگر زبان لا الہ کہہ دیا تو کوئی کچھ حاصل نہیں کیا, اس سے کچھ بھی فرق نہیں پڑا. زبان کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل, دل و نگاہ جو مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. دل و نگاہ میں, یعنی دل و نگاہ اور اعضاء و جوارے, جنہوں نے الہ کا فرمان اجرا کرنا ہے, اگر وہ نہ کہیں لا الہ, زبان نہ کہے لا الہ, نگاہ نہ کہے لا الہ, اور عمل نہ کہے لا الہ, ہاتھ نہ کہے لا الہ, کچھ بھی حاصل نہیں ہوا. فقط زبان سے کہہ دیا لا الہ تو کیا حاصل, یہ نہیں بندگی, بندگی نہیں ہوئی. لا الہ کہہ کر بھی بندگی نہیں ہوئی, چونکہ الہ ماننے کا لازمہ, فرمان روا ماننے کا لازمہ فرمان کی اطاعت ہے و بندگی ہے. خوب, اس بنا پر انبیاء کرام علیہ السلام نے اپنی قوموں کو, ہر نبی نے یہ پیغام دیا. پہلا پیغام انبیاء کا یہی تھا کہ آپ عبادت کریں الہ کی, اور اس الہ کے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جس کی بندگی یا عبودیت کریں.
سورہ آراف میں انبیاء کرام کی زبان مبارک سے یہ قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے، سورہ توبہ میں ہیں و سورہ ہود میں، ہم چند آیات پہلے پڑھی بھی ہیں لیکن دوبارہ چند آیات کا جائزہ لیتے ہیں انبیاء کرام کی اس دعوت بندگی کا۔ سورہ مبارکہ آراف میں آیا 59 میں لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم۔ لقد ارسلنا نوحا الى قومه، نوح کو ہم نے ارسال کیا، ارسال اردو میں اس کا معنی ہوتا ہے بھیجنا، ترجمہ کرتے ہیں، ارسال بھیجنے کو نہیں کہتے، ارسال پیغام دینے کو کہتے ہیں، پیغام دے کر روانہ کرنا، پیغام حوالے کرنا، رسالت حوالے کرنا، رسالت سپرد کرنا، رسالت دوش پہ رکھنا ارسال ہے، رسالت دینا ارسال ہے، رسالت لے کر آنا اور آ کر اس کو ابلاغ کرنا یہ مرسلیت ہے، مرسلین جو رسالت دوش پہ اٹھا کے آئے ہیں یا رسول ہیں، رسول جن کے دوش پہ رسالت ہے، رسالت یعنی پیغام ہے، رسالت اصطلاح میں لغت میں بھی اور قرآن کی اصطلاح میں پیغام کو کہتے ہیں۔ ارسلنا رسالت دے کر بھیجا، پیغام سپرد کیا، پیغام سے مراد یعنی اللہ کا دین، اللہ کے فرامین کو پیغام کی صورت میں حوالے کیا رسول کے، تاکہ یہ اپنی قوم کو جا کر ابلاغ کریں، رسالت کے بعد ابلاغ ہے، اس لیے وما علی الرسول الا البلاغ آیا بعد میں، کہ رسالت ہے، پیغام ہے تو اس کو پہنچانا بھی ہے، اللہ کی طرف سے رسالت لینا ہے، تحمل کرنا ہے رسالت کو، اور انسانوں کو ابلاغ کرنا ہے، یہ رسالت تبلیغ کرنی ہے، رسالت کا لازمہ ہی تبلیغ ہے، رسالت پیغام کا حامل ہونا، اور رسالت قرآن میں وسیع ہے، بہت دائرہ رسالت بہت وسعت کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے، اس معنی میں کہ ملائکہ بھی رسل ہیں، لفظ رسل ملائکہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، کہ وہ ملائکہ جو اللہ کی طرف سے پیغام لے کر آتے ہیں انبیاء کے لیے، یہ سب ملائکہ رسل کہلاتے ہیں، اور تمام انبیاء جن کو اللہ نے وحی کے ذریعے سے پیغام دیا ہے، فرمان دیا ہے ابلاغ کے لیے، یہ بھی رسل ہیں، اور اس کے علاوہ بھی قرآن کریم نے ایک عام فارمولہ بھی بیان کیا ہے کہ ملائکہ، ممکن ہے ملائکہ بھی نہ ہوں اور یہ معصوم ہستیاں بھی نہ ہوں جنہیں وحی کے ذریعے سے پیغام دیا جاتا ہے، بلکہ کون ہیں یہ؟ یہ وہ ہیں جو انبیاء کے پاس تعلیم لیتے ہیں، تربیت لیتے ہیں، اور تعلیم و تربیت کے ذریعے سے حامل پیغام بنتے ہیں، اپنے دوش پہ پیغام الہی، دین الہی کا پیغام اپنے دوش پہ لیتے ہیں، اور ان کا کام ہے تبلیغ کریں، مبلغین جن کو کہا جاتا ہے، مبلغ رسالت کے حمل کے بعد مبلغ کہلاتا ہے، مبلغ پہنچانے والا، پہنچانے والا، جیسے کوئی آپ کو آ کر کے جی میں آپ کو پہنچانے آیا ہوں، تو فوراً آپ پوچھتے ہیں کیا پہنچانے آئے ہیں، کوئی امانت، پیغام، کوئی شے، کچھ پہنچانے آئے ہیں، مبلغ جس کے دوش پہ کوئی رسالت ہو، جس کو اللہ نے یا اس نے حکم خدا کی اطاعت کرتے ہوئے خود سے، چونکہ دستور عام ہے کہ آپ رسالات الہی تحمل کریں، اٹھائیں اور انہیں ابلاغ کریں، اس لیے تیسرا جو درجہ ہے رسالت کا
ملائکہ اور رسول کے بعد، رسول معصومین کے بعد وہ عمومی درجہ ہے، الذین یبلغون رسالات اللہ، جو مبلغ رسالات الہی ہیں، یعنی جو حاملین پیغام خدا ہیں اور مبلغین پیغام خدا ہیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو ڈرتے نہیں ہیں، ان کی خصوصیت یہ ہے کہ لا یخشون احدا الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرتے نہیں، خشیت یعنی کسی کی پرواہ نہیں کرتے، اچھی لگتی ہے کسی کو بات، بری لگتی ہے، لا یخشون خشیتن، خشیہ پرواہ کرنے کو کہتے ہیں، کہ عموماً جو علماء کرام ہیں ان کے اندر بہت شدید خشیت ہوتی ہے عوام کی، بہت پرواہ کرتے ہیں عوام کی، کسی کو بری نہ لگ جائے بات، کسی کو تلخ نہ لگ جائے میری بات، کسی کو چبھ نہ جائے میری بات، کوئی ناراض نہ ہو جائے میری بات سے، کوئی مائنڈ نہ کر جائے، یہ سب کے سب خشیت ناس ہے، یخشا الناس، لوگوں سے ڈرتے ہیں، لوگوں کی پرواہ کرتے ہیں، اور پرواہ کر کے پھر جب انسان کسی کی پرواہ کرتا ہے، کسی کا خیال رکھتا ہے، کسی کا لحاظ رکھتا ہے، کہ کہتے بھی ہیں سب، ہم سب نے یہ کام کیے ہوئے ہیں، کسی جگہ بیٹھے ہوئے آپ کے ذہن میں ایک بات آئی لیکن کی نہیں آپ نے، باہر آ کے اپنے ساتھی سے کہتے ہیں میرے ذہن میں آئی تھی لیکن میں نے پھر خیال رکھا، اس کا لحاظ رکھا اور نہیں کی یہ بات، اسی کو خشیت کہتے ہیں، اس کا احترام کر کے، اس کی پرواہ کر کے، اس کے ڈر سے، اس کے شر سے بچنے کے لیے، اس کے نقصان سے بچنے کے لیے انسان چپ رہ جائے وہاں پر، یہ خشیت کہلاتا ہے، علماء کے اندر خشیت اور ناس بہت شدید ہے، حکومتوں کی پرواہ کرتے ہیں، ظالموں کی پرواہ کرتے ہیں، جابروں کی پرواہ کرتے ہیں، طاغوتوں کی پرواہ کرتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو ڈرتے ہیں کسی سے، یہ مبلغین رسالات الہیہ نہیں ہوتے، مبلغین رسالات الہیہ الذین یبلغون رسالات اللہ، ان کی خصوصیت کیا ہے کہ یہ فقط خدا سے ڈرتے ہیں، لا یخشون احدا الا اللہ، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے، ورنہ رسالت الہیہ ابلاغ ہی نہیں کر سکتے، چونکہ رسالت الہیہ میں بقدر کافی تلخی ہے، چبھتی ہے، رسالت الہیہ میخ کی طرح ہے، ہر طاغوت کو چبھتی ہے، پیغام خدا، حکم خدا بہت روئی کی طرح ملائم نہیں ہے، نوک تیز ہے، تلوار کی طرح ہے، حکم خدا چبھتا ہے، ہر ایک کو چبھتا ہے اگر درست ابلاغ کیا جائے۔